نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسم کی تعریفیں توصیفیں کبریائی بڑائی بزرگی تکبیر تحلیل تحمید ہر وقت ہر لحظہ ہر لمحہ ہر گھڑی ہر ساعت اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جس پروردگار و پالنہار مالک ارض و سما نے بن مانگے اسلام اور ایمان کی دولت سے بہرور فرمایا عظیم الشان صحت بخشی ساتھ ہی ساتھ عقیدہ سلیمہ پر گامزن فرمایا لاکھوں کروڑوں درود و سلام کا نزول ہو عموماً تمام انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کی جماعت مبارکہ پر اور خصوصاً میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ مقدسہ مطہرہ پر اللہم صلی علیہ وبارک علیہ حاضرین مجلس یہ اللہ کا بے پناہ فضل کرم احسان ہے کہ رب العالمین نے ایک ایسی مجلس میں شرکت کی توفیق بخشی ہے جس کے تعلق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ومجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت علیہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ وحفتہم الملائکہ وذکرہم اللہ فی من عندہ ومن بطأ بہ عملہ لم یسرع بہ نسبہ کہ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں یا پھر لوگ کسی جگہ جمع ہو کر اللہ کا ذکر بلند کرتے ہیں شرعی تعلیم اور تعلم کا سلسلہ جاری کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین ایسی جماعت ایسے لوگوں کو اپنی رحمت سے ڈھانپ لیتا ہے اور فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ چاروں جانب سے انہیں گھیر لو ہر مصیبت ہر آفت سے انہیں گھیر لو اور سب سے بڑی نعمت یہ جس کی ہم سب کو حاجت اور ضرورت ہے کہ اللہ رب العالمین ایسی مجلسوں میں بیٹھنے سے زندگیوں کا سکون دلوں میں نازل کرتے ہیں یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے یہ اللہ کی جانب سے بہت بڑی توفیق ہے اسی مجلسوں میں شرکت کرنا آپ اسے عام بات نہ سمجھیں آپ کو بات سمجھ میں نہ آئے آپ یہاں بیٹھ کر کچھ نہ سیکھیں آپ یہاں بیٹھ کر وقت گزاری کر کے جائیں لیکن پھر بھی انشاءاللہ آپ یہ فضیلت کے مستحق ہوں گے اگر آپ اس مجلس کے آداب کو ملحوظ رکھیں گے تو یہ بہت بڑی اللہ کی توفیق ہے دوسری بات یہ جس کے ذریعے میں اپنے عنوان کا آغاز کروں گا کہ اللہ نے ہمیں ایک ایسا مکمل مذہب ایسی شریعت ایسا دین ایسا اسلام عطا فرمایا ہے جو مکمل ضابطہ حیات ہے جو مکمل ضابطہ حیات اصول حیات ہے کیسے زندگی گزارنی ہے کیسے معاملات کرنے ہیں غور کریں کہ اسلام کی حقانیت اس سے بڑھ کر اور کیا بیان ہوں اسلام کی خوبی اس سے بڑھ کر اور کیا بیان ہوں کہ اسلام نے چپل پہننے اتارنے بیت الخلاء آنے جانے سے لے کر بڑی بڑی حکومتوں کے سنبھالنے کے طریقے بتلائے ہیں یہ اسلام کے من جانب اللہ ہونے کی دلیل ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق ہونے کی دلیل ہے آج کا ہمارا عنوان ہے جو اصلاح زندگی اور تربیت زندگی کے باب میں بہت ہی اہم موضوع اور اہم عنوان ہے کہ مذاق کرنے کے کیا شرعی حدود ہیں مذاق کرنا کیسا ہے مذاق کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے مذاق کو اسلام شریعت کس نگاہ سے دیکھتی ہے سب سے پہلی بات جو میں نے ابھی ذکر کی کہ اسلام نے ہر کیفیت ہر معاملے کے اصول اور ضوابط رکھے ہیں بعض لوگ پریشان ہو گئے
کہ مولانا آپ کیا مزاق پر بیان کریں گے؟ مزاق کرنے میں بھی کچھ اصول اور ضوابط ہوتے ہیں، مزاق کرنے بھی کچھ احکامات ہیں مزاق کرنے کے بھی، کیا اس کے اندر بھی شریعت ہے؟ کیا اس کے اندر بھی قرآن حدیث اتری ہے؟ تو بات وہی ہے کہ اسلام نے چھوٹی سے چھوٹی چیز کو بھی نہیں چھوڑی ہے جو انسانی زندگی سے متعلق ہے، ہر چیز کے اندر اصول اور ضوابط، ترتیب، ڈسپلن، اصول، ضابطہ، طریقہ اسلام نے بتایا ہے. آدمی غصہ ہوتا ہے، شریعت نے طریقہ بتلایا ہے غصہ کیسے ہو، غصے میں کیا نہ کریں. ایک آدمی ہے غصے میں کسی کا قتل کر دیا تو کیا یہ کہا جائے گا کہ بھائی غصے میں تھا معاف کر دیں؟ قصاص لیا جائے گا، جان کے بدلے جان، آنکھ کے بدلے آنکھ، کان کے بدلے کان، انگلی کے بدلے انگلی. یہ غصے کے جواب ہی تھا. اگر آپ غصے میں آ کر کچھ حرکت کر جاتے ہیں تو اسلام اس کے تعلق سے آپ پر حد نافذ کرتا ہے. اس لیے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جائز موقع پر جائز غصہ رکھو. صحابی رسول آئے کہنے لگے اللہ کے رسول میرے مزاج میں غصہ بہت ہے، بہت میرا گرم مزاج ہے، بہت غصہ میں رہتا ہوں ہمیشہ. اللہ کے نبی نے کہا لا تغضب. اللہ کے رسول کچھ اور نصیحت کریں، کہنے لگے لا تغضب. اللہ کے رسول کچھ اور بتائیں، کہنے لگے لا تغضب، غصہ مت کرو. صحابی غصے میں آگے، بھائی بار بار وہی آپ دہرا رہے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا یہی مزاج کو تم ختم کرو، اسلام کا تمہارے لیے حکم ہے، یہ ضابطہ ہے غصے کا، کہ غصے کو دھیرے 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 عادی بناؤ کہ تمہارا غصہ ٹھنڈا ہو جائے. آدمی غصے میں آ کر طلاق دے دے، کیا کہیں گے؟ بھائی غصے میں دے دیا طلاق، اس کا اصول ہے، ضابطہ ہے، اس کے اوپر شریعت نافذ ہوگی. اس کے کیا ضوابط ہیں، کیا احکامات ہیں، وہ آپ کو جاننے پڑیں گے قرآن اور حدیث سے. غم، غم انسان کی زندگی کا ایک حصہ ہے. آدمی غم میں آئے اور بس ماتم میں لگا ہوا ہے تو کیا یہ جائز ہے؟ بالکل جائز نہیں ہے. اگر کسی آدمی کا کوئی رشتہ دار، قریبی آدمی دنیا سے فوت ہو جاتا ہے، اجازت ہے آپ کے لیے، شریعت یہاں پر بھی نازل ہوئی ہے کہ بھائی 3 دن غم کر لو، اپنا دل ہلکا کر لو، تھوڑا رو لو، آنسو بہا لو، ٹھیک ہے، انسانی مزاج اس کا تقاضا کرتی ہے. لیکن ایسا نہ ہو کہ دن رات صبح شام آپ بس غم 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 میں پڑے ہوئے ہیں، آپ خود نڈال ہو رہے ہیں، نہ اللہ کے حقوق کی پرواہ، نہ حقوق العباد کی پرواہ، تو یہ پھر آپ کا غم جائز نہیں ہے. مزاق بھی ایک ایسی چیز ہے جس کے اسلام نے اصول اور ضوابط بتائے ہیں. الغرض ہر زندگی کے گوشے کے شرعی معاملات معلوم کرنا یہی تقویٰ ہے. غصہ ہو رہے ہیں تو کیسے غصہ کریں آپ معلوم کریں، یہ تقویٰ ہے. آپ غم کر رہے ہیں کیسے غم کرنا ہے معلوم کریں، یہ تقویٰ ہے. حضرت عبی ابن کعب سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے پوچھا بھائی تقویٰ کیا ہے؟ آپ نے کہا کہ زندگی ایسے گزارو گویا آپ پھونک پھونک کر قدم رکھ رہے ہوں، خاردار گھاٹی سے گزر رہے ہوں، آپ پر ململ کا لباس ہے، آپ بچتے بچاتے دیکھتے دکھاتے غور کرتے ہوئے جا رہے ہیں. تو زندگی بھی یہی ہے اسلامی زندگی، کیا آپ غصہ ہو رہے ہیں تو دیکھیں کیسے غصہ ہمیں ہونا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، کیا کرنا ہے، شریعت ہمیں کیا جائز حدود بتاتی ہے. مزاق کر رہے ہیں تو آپ دیکھیں میرے لیے اس کے اندر کیا جائز حدود ہیں کیا نہیں ہیں. تو یہ تقویٰ ہے، یہ معلومات حاصل کرنا یہی تقویٰ ہے. جہاں تک بات ہے مزاق کرنا، خوش ہونا، زندہ دلی کا مظاہرہ کرنا، خوش دلی کا مظاہرہ کرنا، لوگوں سے میٹھے چہرے سے ملنا، مسکراتے چہرے سے ملنا، اس کے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا بأس بالغنا لمن اتقى، کہ جو شخص متقی ہے، پرہیزگار ہے، اس کے لیے مالداری، دولت کوئی عیب کی بات نہیں ہے. اگر ایک آدمی ہے اللہ کا تقوی اختیار کر رہا ہے، نمازوں کی پابندی ہے، اللہ کے حقوق ادا کر رہا ہے، بندوں کے حقوق ادا کر رہا ہے، اور مال پر مال کماتا جا رہا ہے، بےتاشا دولت جمع کر رہا ہے، تو کوئی مشکل نہیں، کیونکہ دولت بھی اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے. اللہ نے جہاں جہاں نماز کا ذکر کیا وہاں وہاں زکوٰۃ کا ذکر کیا، کب آدمی زکوٰۃ ادا کرے جب اس کے پاس مال ہو. اور دنیا کے اندر جتنی برائیاں ہوتی ہیں عموماً بقدر کفاف دولت نہ ہونے کی وجہ سے ہوتی ہیں برائیاں. چور کیوں چوری کرتا ہے؟ نقب زنی کیوں ہوتی ہے؟ ایک عورت بدکار کیوں بنتی ہے؟ یہ مالداری کے الغرض نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا بأس بالغنا لمن اتقى، متقی کے لیے دولت ثروت جمع کرنا کوئی عیب کی بات نہیں ہے. والصحت لمن اتقى خير من الغنا، لیکن صحت مندی، تونگری، چستی، پھرتی، توانائی، یہ آدمی کے لیے دولت سے بہتر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دولت سب کچھ نہیں ہے، اس کو دولت نہ ملے، اچھی عمدہ صحت مل جائے اس کے لیے دولت سے بہتر ہے، کیونکہ وہ خوشحال زندگی گزار سکتا ہے، محنت کشی کر سکتا ہے، روزی روٹی حلال کی کما سکتا ہے. آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وطیب النفس من النعیم، یاد رکھو زندہ دلی
خوش دلی مسکرانا تبسم لانا یہ اللہ کی بے شمار نعمتوں میں سے ایک اہم نعمت ہے. اچھے انداز میں لوگوں سے مسکراتے ہوئے ملنا, یہ یوں کہہ لیں جائز مزاح کرنا, یہ اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. تو مزاح کرنا آپ کے لیے جائز ہے کیونکہ اللہ نے خود کہا وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا. اللہ ہی ہے جس نے آپ کے اندر یہ صفت, یہ جذبہ, یہ فطرت رکھی ہے کہ آپ مزاح کریں, آپ خوش ہوں, آپ زندہ دلی کا مظاہرہ کریں, آپ مسکرائیں. یہ اللہ نے ہمارے اندر ودیت کی ہے یہ چیزیں. اللہ نے قرآن میں کہا وہی ہے جو تمہیں رلاتا ہے اور ہنساتا ہے. تو ہنسنا ہنسانا یہ اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ صحابہ میں درمیان میں آئے, صحابہ کرام بے تحاشا ہنس رہے تھے, مزاح کر رہے تھے, کھل کر ہنس رہے تھے, ایک دوسرے سے فرط انبساط سے مل رہے تھے, مزاح بھی کر رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور رنجیدہ ہو گئے, چہرہ مایوسی کے اظہار, مایوسی کا اثرات ظاہر کرنے لگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. اتنا چلا کر ہنستے ہو, اتنا مزاح کرتے ہو, اگر تم وہ باتیں جان لو جو میں جانتا ہوں تو تم وہ اتنا رو گے کہ ہنسی کو بھول جاؤ گے, بہت کم ہنسو گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات اللہ کو بھلی نہیں لگی. اللہ تعالیٰ وحی کرتا ہے اے نبی کیا تم اپنے ساتھیوں پر تنگی کرنا چاہتے ہو, جائز چیزوں سے روکنا چاہتے ہو؟ بھائی خوش دلی مسکرانا ہنسنا مذاق کرنا یہ تو اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے, آپ انہیں ان کی اجازت دو جب تک وہ حدود نہ پھلائیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور کہنے لگے اب شروع خوش ہو جاؤ, تمہیں ہنسنے بولنے کی اجازت ہے. تو مزاح کرنا یہ سب سے پہلی بات تو یہ کہ شریعت کی طرف سے اجازت ہے, لیکن یہاں پر آدمی کو عادت بنانی چاہیے کہ وہ اپنے ہنسی کے مزاج کو کم کرے. ایک آدمی ہے جس کا مشغلہ یہ ہے کہ بس مزاح کرتا رہتا ہے, تو اسے چاہیے کہ وہ دھیرے دھیرے اس کو کم کرے. جس طرح ایک آدمی نماز پڑھتا ہے خوشو خوشو بالکل نہیں ہوتا تو کیا وہ نماز پڑھنا چھوڑ دے؟ آدمی ہے عبادت کے اندر, اس کے اندر خوف خشیت نہیں ہوتی ہے, اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ نماز پڑھنا ہی چھوڑ دے, عبادت کرنا ہی چھوڑ دے. اس کا مطلب یہ کہ وہ اپنے آپ کو عادی بنائے, اپنی تربیت کرے, ڈھالے اپنے آپ کو شریعت کے مطابق. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں ما رأیت اکثر تبسما من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مسکراتے کسی کو نہیں دیکھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کسی کو مسکراتے میں نے نہیں دیکھا. کتنی بڑی بات ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی گزر رہی مسکراتے ہوئے. حضرت جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لما رآنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتبسم, جب بھی رسول اللہ کا چہرہ انور مجھ پر پڑا, جب بھی نبی کی مبارک نگاہیں مجھ پر پڑی رسول اللہ نے مسکرا دیا, جب بھی نبی کی نگاہیں مجھ پر پڑی رسول اللہ مجھے دیکھتے اور مسکراتے. تو مسکرانا یہ اچھی بات ہے, نبی کی سنت ہے, لیکن بعض اوقات آدمی کے لیے مسکرانا ہنسنا بولنا ضروری ہو جاتا ہے, ضروری ہو جاتا ہے, کیونکہ ایک مسکراہٹ آنے والے ایک لاکھ فتنوں کو دبا دیتی ہے. بسا اوقات ایک مسکراہٹ وہ کام بنا دیتی ہے جو بڑے بڑے خاندان مل کر نہیں بنا سکتے. بیوی غصے میں ہے, جلال میں ہے, شوہر پر غضبناک ہے, شوہر ایک مسکراہٹ بیوی پر نچھاور کر دے وہ قربان ہو جاتی ہے, خاندانوں کے جھگڑے سلجھ جاتے ہیں, طلاق نکاح کی دعوت ختم ہو جاتی ہے یہ مسکراہٹ کا. آپ بازار میں جائیں, سڑکوں پر دیکھیں, بڑی بے چینی ہر ایک کے اندر رواں دواں ہیں, ہر شخص بے چین بے صبر نظر آتا ہے, ہر کوئی اپنی گاڑی سواری بھگا رہا ہے بھگا رہا ہے. آپ کسی کے راستے آ جائیں وہ بڑی جلال اور غصے بھری نگاہوں سے آپ کو دیکھنے لگتا ہے, مسکرا دیں, مسکرا دیں, وہ اپنا راستہ لے گا چلے جائے گا, کورٹ کچہری ناکا لڑائی جھگڑا سب ختم. تو یہ مسکرانے کی فضیلت ہے, اس کے فائدے ہیں. لیکن یہاں پر بات مذاق کی ہو رہی ہے, لیکن مسکرانا مذاق کا مقدمہ ہے, یہ آغاز ہے مذاق کا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود مذاق کیا ہے اپنے صحابہ سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مذاق کیا ہے. اور قرآن کہتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, کہ تمہارے نبی کی زندگی میں تمہارے لیے زندگی کے ہر نمونے موجود ہیں, لہذا جب نبی نے مسکرایا ہے تو تم بھی مسکراؤ, نبی نے مذاق کیا ہے تو تم بھی مذاق کرو.
ایک آدمی آیا امام سفیان الثوری رحمہ اللہ کے پاس کہنے لگا یہ لوگ مذاق کرتے ہیں بہت اچھی بات نہیں ہے خراب بات ہے مذاق کرتے ہیں لوگ سنجیدہ رہنا چاہیے باروآب پروقار رہنا چاہیے مذاق کرتے ہیں لوگ اچھی بات نہیں سفیان الثوری کہنے لگا قال بل سنۃ ارے وہ تو سنت ہے مذاق کرنا مسکرانا سنت ہے تم کیسے کہہ رہے ہو کہ مذاق نہیں کرنا چاہیے تو مذاق کرنا سنت ہے اور ہمیشہ منہ لٹکائے رہنا یہ بھی سنت کے خلاف ہے حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ افسردگی کے ساتھ غم و نڈھال کی کیفیت میں بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں بے چین ہیں پریشان ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس آئے پوچھے حنظلہ کیا بات ہے کہنے لگے نافق حنظلہ حنظلہ منافق ہو گیا حنظلہ منافق ہو گیا پوچھے کیا بات ہے حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے جب میں نبی کی مجلس میں شریک رہتا ہوں تو میرا ایمان جوش مارنے لگتا ہے جنت کو حاصل کرنے کا جذبہ امڑ آتا ہے اللہ کی راہ میں شہید ہونے کا جذبہ امڑ آتا ہے لیکن جب میں نبی کی مجلس کو چھوڑ کر اپنے اہل و عیال کے پاس کام کاروبار تجارت کے لیے آتا ہوں تو وہ جذبہ مر جاتا ہے وہ جذبہ ختم ہو جاتا ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پریشان ہوئے کہنے لگے یہ کیفیت تو میری بھی ہے تو کیا میں بھی منافق ہو گیا چلو جا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اللہ کے نبی ہمارا یہ حال ہے آپ کی کیا رہنمائی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تو فطرت ہے اگر تمہارا ایمان ویسا ہی رہے بازاروں میں گھروں میں اہل و عیال کے ساتھ جیسے مسجد میں رہنے کے وقت ذکر و اذکار کے وقت رہتا ہے تو یاد رکھو فرشتے آ کر تم سے مصافحہ کریں گے تم انسان ہو کبھی یہ کیفیت کبھی وہ کیفیت کبھی افسردگی رہتی ہے کبھی خوشی رہتی ہے تو تھوڑا مذاق کر لو کبھی غم رہتا ہے تھوڑا سا غم کا مظاہرہ کر لو لیکن یہ نہ ہو کہ غم ماتم کی شکل اختیار کر دیا ہے ماتم بہرحال جائز نہیں ہے حلال نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا النائحہ اذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامه وعليها سربال من قطران ودرع من جرب کہ وہ عورت جو نوحہ ماتم کرتی ہے کسی کے انتقال پر تو قیامت کے دن اسے کھڑا کیا جائے گا تارکول تارکول کا لباس پہنایا جائے گا اور اس کو ازار پہنی جائے گی کھجلی کی کتنا بھیانک عذاب ہے تو یہ ماتم کا عذاب ہے حضرت عطا ابن رباح بہت بڑے فقیہ گزرے ہیں بہت بڑے فقیہ ایک شخص ان سے ملاقات کے لیے آیا اور پوچھنے لگا کہ مجھے عطا ابن رباح سے ملنا ہے وہ کہنے لگا ارے کل تو ان کا انتقال ہو گیا وہ کل مر گئے وہ کل ان کا انتقال ہو گیا وہ پریشان ہوا عطا ابن رباح مر گئے وہ افسوس کرنے لگا آپ نے کہا ارے اللہ قرآن میں خود کہتا ہے اللہ یتوفی الانفس حین موتھا جب ہم سوتے ہیں تو مر جاتے ہیں اللہ روح کو لے لیتا ہے النوم اخت الموت کہ نیند موت کی بہن ہے الموت الصغرا ہے موت کیا ہے نیند کیا ہے ایک چھوٹی موت ہے تو یہ مذاق تھا ہمارے ائمہ کا لوگوں کے ساتھ جائز مذاق جس کے اندر جھوٹ نہیں تھا جس کے اندر مبالغہ نہیں تھا اسی طرح امام شعبی رحمہ اللہ سے ایک شخص نے پوچھا کہ شیطان کی بیوی کون ہے شیطان کی بیوی کون ہے آپ نے کہا بھائی یہ وہ شادی ہے جس کی برات میں میں شریک نہیں تھا یہ وہ شادی ہے جس کی برات میں میں نے شرکت نہیں کی پتہ نہیں کون ہے تو یہ جائز مذاق لیکن اس کے اندر کوئی برائی نہیں ہے نہ جھوٹ ہے نہ کسی پر بہتان ہے نہ ظلم ہے نہ کسی کی غیبت ہے نہ کسی کا نقصان ہے بچوں کے ساتھ مذاق کرنا ضروری ہے بچوں کے ساتھ مذاق کرنا سنت مستحب نہیں بلکہ ضروری ہے ورنہ بچے متنفر ہو جائیں گے باغی ہو جائیں گے اپنے والد کو اپنا خیر خواہ نہیں سمجھیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کان من افقہ الناس مع الصبی یہ اخلاق النبی کی ایک روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے ساتھ بہت زیادہ کھیلنے اور مذاق کرنے والی شخصیت تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے ساتھ بہت زیادہ گھل مل جاتے تھے حضرت انس بن مالک کے بھائی حضرت عمیر چھوٹے بچے تھے ان کے پاس ایک چھوٹی سی چڑیا تھی ایک چھوٹی سی بلبل تھی جسے وہ کھیلا کرتے تھے وہ مر گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پکڑے راستے میں جا رہے تھے پوچھے یا ابا عمیر ما فعل النغیر ارے بھائی تمہاری وہ بلبل کہاں چلے گئی ستانے لگے چھوٹے بچے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری چھوٹی وہ چڑیا کہاں چلی گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مزاج تھا کہ وہ بچوں سے مذاق کیا کرتے حضرت شرح السنہ کی ایک روایت ہے کہ اللہ کے نبی اس کو علماء کرام نے صحیح کہا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسے حضرت حسن کو اپنے سینے پر لٹا لیتے اور اپنی زبان باہر کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے حسین و جمیل بڑے پرجمال بڑے پرکشش حضرت حسن کو اپنے سینے پر لٹا لیتے اور اپنی زبان باہر نکالتے
حضرت حسن چھوٹے سے بچے جب زبان کی سرخی لالی کو دیکھتے تو پکڑنے جاتے اللہ کے نیچے زبان اندر کر لیتے دوبارہ پھر زبان نکالتے حضرت حسن جب اسے پکڑنے جاتے تو اللہ کے نیچے زبان اندر کر لیتے تو یہ بچوں کے ساتھ مذاق ہے یہ بچوں کی تربیت میں بہت اہم رول ہے حضرت انس بن مالک خود فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اے کانوں والے کہہ کے پکار یا ذل ادنین اے کانوں والے ہر کوئی دکان والا ہوتا ہے اے دکان والے اللہ کے نبی کو کہتے تھے بہرحال مذاق کے طور پر تو اس کے اندر کوئی بری ماننے والی بات نہیں تھی اور کسی قسم کا بہتان بھی نہیں تھا امام ترمذی رحمہ اللہ شمائل ترمذی میں ایک واقعہ نقل کیے ہیں کہ ایک صحابی رسول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے اللہ کے نبی میں بہت دور سے آ رہا ہوں میرا اونٹ بہت تھک چکا ہے وہ سفر کے قابل لائق نہیں ہے لہذا مجھے اونٹ دے دیجیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ضرور میں تمہیں اونٹ کا بچہ دوں گا میں تمہیں اونٹ کا بچہ دوں گا وہ صحابی پریشان ہوئے اللہ کے رسول مجھے آگے بہت سفر کرنا ہے اونٹ کا بچہ لے کر کیا کروں میں مجھے کھانا نوش کرنا نہیں ہے ذبح کرنا نہیں ہے مجھے سفر کرنا ہے ایک اچھا خاصا اونٹ دیجیے جو لائق سواری ہو اللہ کے نبی نے کہا ہر اونٹ اونٹ کا بچہ ہی تو ہوتا ہے ہر اونٹ اونٹ کا بچہ ہی تو ہوتا ہے یہ اللہ کے نبی کا مذاق بڑوں کے ساتھ دیکھیے بڑوں کے ساتھ مذاق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق تھا ایک بوڑھی خاتون آئی بخاری کی روایت ہے رو رو کر کہنے لگی اللہ کے رسول اس بڑھیا کے لیے جنت میں جگہ کے لیے دعا کریں اللہ کے نبی نے کہا نہیں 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 بڑھیا جنت میں نہیں جا سکتی بڑھیا کے لیے جنت نہیں بڑھیا جنت میں نہیں جائے گی وہ بیچاری افسردگی کے عالم میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے نکل گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بلایا اسے بلایا اور کہنے لگے اما جان کوئی بوڑھی جنت میں نہیں جائے گی وہ جوان ہو کر 17-18 سال کی عمر میں جائے گی ہر عورت 17-18 سال کی عمر میں جوان ہو کر جائے گی اور ہر مرد آدمی 30-33 سال کی عمر میں جنت میں رہے گا بڑھاپے کے عالم میں کوئی جنت میں نہیں پھر جنت کی نعمتوں کا کیا فائدہ اگر آدمی بوڑھا ہو جائے قرآن بھی کہتا ہے انا انشأناہن انشاء فجعلناہن ابکارا ہم پھر تمہیں ایک نئی خلقت دیں گے ایک نئی پیدائش تمہیں دیں گے جس کے اندر ہم تمہیں بالکل کنوارے نوجوان بنا دیں گے فجعلناہن ابکارا ہم تمہیں ایک اچھا خوبرو ترو تازہ نوجوان بنا دیں گے مرد ہو یا عورت ہو خوات ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ایک صحابی تھے ابھی نئے نئے اسلام لائے تھے اسلام کی حقانیت اسلام کے احکامات پوری طرح ان کے اندر داخل نہیں ہوئے تھے زمانے جاہلیت کا ماحول تھا ایک دن خواتین چار پانچ خواتین بیٹھے ہوئے ہیں بیچ میں یہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے ساتھ ٹھاٹھا ٹھٹھی کر رہے ہیں مذاق کر رہے ہیں گفتگو کر رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور پوچھا کہ یا خوات ابن جبیر ماذا تفعل عورتوں کے ساتھ بیٹھ کر کیا کر رہے ہو یہ اچھی بات نہیں یہ غیر مہذب بات ہے بہت سے لوگ اپنے گھر کی یا پھر بستی کی یا پھر معاشرے کی یا پھر خاندان کی غیر محرم خواتین کے ساتھ بیٹھ کر گھنٹوں گزار دیتے ہیں غپ چپ میں جو شریعت نے منع کیا ہے جو سراسر حرام ہے جائز نہیں ہے اللہ کے حدود کو پامال کرنا ہے اللہ کے پردے کو زائل کرنا ہے تو اللہ کے نبی نے کہا یا خوات تم کر کیا رہے ہو وہ بہانہ بنانے لگے نئے نئے مسلمان تھے اللہ کے رسول میرا اونٹ بدک گیا ہے بھاگ گیا ہے تو میں یہ خواتین سے رسی بنوانے کی بات کر رہا ہوں رسی بنانے کی ڈیل کر رہا ہوں تو پھر وہ کہتے ہیں خواتین ابن جبیر جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دیکھتے تو کہتے یا ابا عبداللہ ما ترک جملک الشرات بھائی تمہارے اونٹ نے بدکنا بند کیا یا نہیں کیا بھاگنا بند کیا یا نہیں کیا وہ کہنے لگے جب سے میں مسلمان ہوا ہوں وہ بھاگتا نہیں ہے جب سے میں مسلمان ہوا ہوں پھر اب وہ بھاگتا نہیں ہے حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابتدائی دور میں ابتدائی اسلام میں بڑے غریب صحابہ تھے کھانے کے لالے تھے مسلمانوں کے درمیان اتنی فراوانی نہیں تھی ان کے آنکھ آ گئی تھی ایک آنکھ آ گئی تھی جن کو آنکھ آنا ہم کہتے ہیں کہ آنکھ پھول جاتی ہے سرخ ہو جاتی ہے دکھنے لگتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کچھ سوکھی ہوئی کھجوریں پڑی ہوئی تھیں اچھی اچھی کھجوریں انہیں میسر نہیں تھیں تو کچھ کھجوریں پڑی ہوئی تھیں وہ اٹھا کر کھانے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صہیب یہ کیا کر رہے ہو کھجور کھا رہے ہو پہلے تو تمہاری آنکھ آئی ہوئی ہے یہ گرم چیزیں ہیں تمہاری صحت کو نقصان دے گی کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس جانب سے کھا رہا ہوں جہاں پر آنکھ نہیں ہے اللہ کے نبی اس جانب سے کھا رہا ہوں جہاں پر میری آنکھ نہیں آئی ہے بھوک کی شدت تھی کام بہت زیادہ رہتا تھا ڈھنگ کے گھر نہیں تھے بہت تکلیفیں مصیبتیں پریشانیاں تھیں بہرحال کچھ مل جائے صحابہ کرام اس کی تلاش میں رہتے تھے تو اللہ کے نبی سے کہنے لگے اللہ کے رسول اب اس جانب سے کہہ رہا ہوں جہاں پہ میری آنکھ نہیں آئی ہے تو یہ سنجیدہ مذاق تھا اپنے بڑوں کے ساتھ ادب المفرد میں امام بخاری نے ایک روایت صحابہ کا ایک عمل نقل کیا ہے کہ صحابہ کرام بسا اوقات اتنا مذاق کرتے
کہ تربوز کے چھلکوں سے ایک دوسرے کو مارتے تھے مذاق کے طور پر. جب وہ کھاتے تربوز تو کبھی خوشی میں جو ہے ایک دوسرے پر وہ پھینکتے تھے, لیکن اس کے اندر نقصان نہیں ہے. اب پھینکنا ایسا نہ ہو کہ بھائی اس کو تکلیف ہو جائے, مار لگ جائے, آنکھ پھوٹ جائے, کسی کی جو ہے رگ ٹوٹ جائے, ایسا مر نہ ہو صحابہ کرم, بس تھوڑی سی تفریح کے لیے, کیونکہ ادھر بھوکے پیاسے رہتے, پھر ادھر جہاد کرنا ہوتا, پھر ادھر بیوی بچوں سے دور بہت تنگیوں کی زندگی گزر رہی ہوتی تھی, تو بسا اوقات تھوڑا دل بہلانے کے لیے, دوبارہ لمبی لمبے قیام کرنے کے لیے, لمبی لمبی عبادتوں کے لیے, جہاد میں جانے کے لیے اپنے آپ کو تھوڑا تازہ کر لیا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ازواج مطہرات کے ساتھ بھی مذاق کیا کرتے تھے. گھر کے اندر بہت اچھا ماحول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنا رکھا تھا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں, کیا کہتے ہیں, کھیر یا پھر حریرہ جس کو کہہ لیں, وہ لے کر آئیں حضرت سودا کے پاس. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیام پذیر تھے, وہاں رہ رہے تھے, تو حضرت عائشہ نے اللہ کی خدمت میں حریرہ پیش کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوش فرمائے. حضرت عائشہ کہنے لگی, آپ بھی لو, اپنی سوکن حضرت سودا سے کہنے لگی, آپ بھی لو. وہ کہنے لگے, نہیں نہیں نہیں, حاجت نہیں, مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے. حضرت عائشہ نے کہا, لو ورنہ تمہارے چہرے پر لیپ دوں گی, لو ورنہ تمہارے چہرے پر لیپ دوں گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, صرف کہتی ہو. حضرت عائشہ اٹھی, وہ انکار کر رہی تھی, ان کے چہرے پر لیپ دیا. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سودا سے کہا, تم بدلہ نہیں لوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, تم بدلہ نہیں لوگی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جائز مذاق تھا, اس کے اندر بہت بھاری بھرکم کا نقصان نہیں تھا. یہ اس لیے تھا تاکہ دو نفرت کرنے والوں میں محبت ہو جائے, زندگی کے اندر مٹھاس آ جائے, زندگیوں کی کڑواہٹ نفرتیں ختم ہو جائیں. تو یہ چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہیں اور دوسروں کو تعلیم بھی دی ہے. یہ مسند ابو یعلا کی روایت ہے جو میں نے ابھی پیش کی. اللہ کے نبی صحابہ سے کہتے تھے کہ تم اپنے بیویوں کے ساتھ اچھا معاملہ رکھو, اچھی ان کے ساتھ تعلقات رکھو. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں جا رہے تھے. اللہ کے نبی پوچھے, جابر نظر نہیں آ رہے تھے, کہاں تھے؟ کہنے لگے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, انی تزوجت امرأۃً, اللہ کے نبی میں نے نکاح کر لیا ہے. دیکھیے کیسی شادیاں ہیں, کتنی سادہ شادیاں ہیں کہ وہ صحابہ جو اپنی زندگیاں نبی کے حوالے کر چکے تھے, صحابہ کا کوئی عمل نبی کی اجازت کے بغیر نہیں ہوتا تھا, نبی کی خوشی کے بغیر نہیں ہوتا تھا, لیکن نکاح اتنی آسان چیز تھی کہ وہ نبی کو بتانا بھی ضروری تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تزوجت بکراً ام طیبہ, کہ تم نے کنواری لڑکی سے شادی کی ہے یا متعلقہ یا بیوہ عورت سے شادی کی ہے؟ کہنے لگے, میں نے ایک بیوہ عورت سے شادی کی ہے یا متعلقہ عورت سے شادی کی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, فہلا بکراً, بھائی کنواری لڑکی سے تم نے شادی کیوں نہیں کی؟ تلاعبہا وتلاعبک, تاکہ تم اس کے ساتھ مذاق کرتے اور تم اس کے ساتھ مذاق کر سکتے, کیونکہ جن کے شوہر مر جاتے ہیں وہ تھوڑا سنجیدہ ہو جاتے ہیں, تھوڑے ڈرے سہمے رہتے ہیں, غم کا پہاڑ ان کے اوپر رہتا ہے, تو زندگی کی وہ رونق ان کے اندر نہیں رہتی. دراصل حضرت جابر بن عبداللہ کی چھوٹی چھوٹی بہنیں تھیں, تو وہ ان کی تربیت کے لیے یہ نکاح کیے تھے, تاکہ بحیثیت ماں یا پھر بحیثیت نگران وہ ان کی بہنوں کی اچھی تربیت ہو سکے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نقطہ یہ بیان کیا کہ بھائی تم کنواری لڑکی سے شادی کر لیتے, وہ تم سے مذاق کرتے, تم اس کے ساتھ مذاق کرتے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا ہے مزاج. اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ سفر میں تھے, سفر میں جا رہے تھے, صحابہ کا قافلہ تھا, ساتھ میں رات کی تاریکی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے پیچھے اپنے اہلیہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اپنے صحابہ سے, تم لوگ آگے چلو, تم لوگ آگے چلو, ہم آ رہے ہیں. پیچھے رک گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ. چاندنی رات تھی, ہر طرف فضائیں مہک رہی تھی, ٹھنڈی ٹھنڈی بھینی بھینی ہوائیں چل رہی ہیں, چاند کی بہترین روشنی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماحول کو سازگار بنانے کے لیے, پر مہک بنانے کے لیے اپنی بیوی سے کہا, عائشہ چلو دوڑ لگاتے ہیں, چلو دوڑ لگاتے ہیں, چلو تھوڑا دوڑ لگاتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اس وقت کمسن تھیں, دوڑ شروع ہوئی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہار گئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے رہ گئے. پھر ایک لمبے عرصے بعد, چند سالوں بعد, اللہ کے نبی نے دوبارہ حضرت عائشہ سے کہا, چلو دوڑ لگاتے ہیں. حضرت عائشہ کہتی ہیں, فلما حملت اللحمہ, جب میں تھوڑا سا بھاری بھرکم ہو گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مات دے گئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پیچھے کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تب کہا, تلکا بھی تلکا, اب بدلہ برابر ہوا, اب بدلہ برابر ہو گیا, اب برابر ہو گیا.
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر گوشے میں خوش دلی اور مذاق کی کیفیت بتا رہے ہیں کہ مذاق کیسا ہو. بیتو کا مذاق کر رہے ہیں, مار دھاڑ کر رہے ہیں, عزتیں اچھال رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ مذاق ہے, ظلم کر رہے ہیں, نقصان کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں مذاق ہے. یہ شرعی مذاق نہیں ہے, یہ حرام ہے, یہ جائز نہیں ہے. حضرت ظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بدو صحابی تھے جو دیہات میں رہتے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی والہانہ محبت کرتے تھے. وہ دیہات سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہترین گھی, پنیر, کھجور بھیجتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہاں شہر سے اچھی اچھی عمدہ عمدہ چیزیں ان کے یہاں بھیجا کرتے تھے. ایک دن یہ صحابی شہر آئے, چند چیزیں خریدیں, اور عرب کے اندر تجارت کے معاملے میں کوئی عیب کی بات نہیں ہے, جو چیز پسند آئی خریدی, پھر نہیں سمجھ میں آیا وہیں فروخت کر دیا. ٹھہرے ٹھہرے, اس وقت کا یہ مزاج تھا, پتہ نہیں اب کیا ماحول ہے, لیکن وہ لوگ تجارت کرنے میں بالکل نہیں جھجکتے اور شرماتے تھے. تو حضرت ظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چند چیزیں خریدیں اور وہیں پر تھوڑی دور جا کر بیچنا شروع کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ یہ تو ظاہر ہے, گئے پیچھے سے اور پیچھے سے پکڑ لیا, پیچھے سے اس صحابی کو پکڑ لیا, پرزور پکڑ لیا, اور بڑی دیر تک پکڑے رہے اور اپنا جو ہے تعارف نہیں دیا کہ میں ہوں. حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ چھڑانے کی کوشش کرتے رہے, کہنے لگے بھائی کون ہیں. ان کا مزاج ترش ہونے لگا, ان کا مزاج سخت ہونے لگا, بھائی اتنی دیر سے پکڑے ہو چھوڑ دو. لیکن جب وہ نیچے دیکھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو کو محسوس کیے, تب وہ کہتے ہیں میں نے اپنی پیٹھ کو نبی کے سینے سے لگا دیا اور میں خاموش کھڑا رہا, اور میں خاموش کھڑا رہا. تو یہ مذاق تھا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم من یشتری ھذا العبد بدرہم, کون ہے شخص جو اس عبد کو خرید لے ایک درہم کے بدلے میں. مذاق کرنے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک درہم کے بدلے کون ہے جو اس عبد کو خرید لے. سچا مذاق ہے, وہ غلام تو تھے نہیں, پھر کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا. بھئی عبد تو ہیں وہ, اللہ کے عبد تو ہیں, اللہ کے بندے تو ہیں, بہرحال اللہ کے بندے ہیں. تو یہ مذاق کی جائز صورتیں ہیں, تو ان کا آپ ماحول بنائیں, ان کا اہتمام کریں, شریعت اس سے بالکل نہیں روکتی. لیکن چند چیزیں ہیں جو مذاق کے نام پر آدمی کے دین, اس کی دنیا, اس کی آخرت کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں. ایسا مذاق بڑا خطرناک ہوتا ہے. سب سے پہلا مذاق جو آدمی کے لیے سب سے بھیانک ہے, وہ اللہ کی کسی نشانیوں یا اللہ کی ذات یا اللہ کے صفات یا اللہ کے ناموں میں سے کسی نام کا مذاق اڑائے, یا رسول اللہ کی ذات کا, یا احادیث نبویہ کا مذاق اڑائے. علماء کرام نے اس کو نواقض اسلام میں بیان کیا ہے کہ آدمی اگر کوئی اللہ کی آیتوں سے, رسول اللہ کی سنتوں سے, اللہ کی صفات سے مذاق کرتا ہے تو وہ بلا جھجک اسلام سے خارج ہو جاتا ہے, بلا دو ٹک اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. منافقین کا کیا معاملہ تھا, جب وہ آتے صحابہ کے پاس بیٹھتے اور اپنے لوگوں کے وَإِذَا خَلُوا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ, ارے بھائی تو ہم تو آپ کے ساتھ ہیں, وہاں تو ہم بس مذاق اڑانے گئے تھے اللہ اور اس کے رسول کا. لیکن وہ نہیں جانتے اللہ يستهزئ بهم, اللہ خود ان کا دنیا میں مذاق بنا رہا ہے. تو یہ منافقین کی صفت ہے کہ آدمی دین کے شاعر میں سے کسی شعیرے کا, کسی فریضے کا مذاق کرنے لگے. تاریخ میں ایک واقعہ ایسا گزرا ہے کہ ایک شخص تھا, اس نے بارش ہونے لگی تو کہنے لگا موچی نے چمڑے کو تر کرنا شروع کر دیا, نعوذ باللہ من ذلک العیاذ باللہ. اس کی مستی, اس کی لاپرواہی, اس کی جرت مندی, اس کا نڈرپن اتنا تھا کہ وہ کہنے لگا, کیونکہ موچی جب چمڑے کو چلتا ہے تو اس کو نرم کرتا ہے, تو نعوذ باللہ اس نے اللہ کے لیے الفاظ اختیار کیے. ابن حبیب مالکی اس وقت کے قاضی تھے, اس وقت کے قاضی تھے, اور یہ شخص جس نے مذاق کیا ان کی بیوی کا سگا اور چہیتا بھتیجا تھا, پھر بھی انہوں نے اسے قتل کروا دیا. قتل کر کہنا کہنے لگے تو مرتد ہو گیا, اور وہ اپنی بات سے پلٹتا نہیں ہے. یہ مذاق آدمی کو نہ دین کا رکھتا ہے نہ دنیا کا رکھتا ہے. صحابہ کرام سفر میں تھے, سفر میں تھے, ساتھ میں منافقین بھی تھے, تو منافقین نے صحابہ کرام سے کہا کہ ہم نے ان صحابہ سے بڑا پیٹ پجاری کسی کو نہیں دیکھا, اور ان سے بڑا چاپلوس ہم نے کسی کو نہیں دیکھا. صحابہ کی شان میں انہوں نے گستاخی کی اور دو چار باتیں قرآن اور حدیث کے سلسلے میں کہہ دیں. صحابہ کرام ناراض ہو گئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جب یہ بات پہنچی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے, خفا ہو گئے. منافقین آئے, عرض کرنے لگے, عذر پیش کرنے لگے, اے اللہ کے رسول ہمیں معاف فرما دیجئے, ہم تو مذاق کر رہے تھے, ہم تو مذاق کر رہے تھے. اللہ یہ بھی کوئی مذاق ہے کہ تم صحابہ کی عزتوں کو اچھا رہو اور کہو کہ مذاق کر رہے تھے؟ یہ مذاق مذاق نہیں ہے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے اسی وقت وحی نازل کر دی. قل اباللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون, کیا تمہیں اللہ اور اس کا رسول ہی مل گیا مذاق کرنے کے لیے, کیا تمہیں اللہ کا شہیرہ ہی مل گیا مذاق کرنے کے لیے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آدمی کو اسلام سے خارج کر دیتی ہیں. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ الاستہزاء باللہ و آیاتہ و رسولہ کفر, اللہ کی آیتوں اور رسول کی سنتوں سے مزاح کرنا کفر ہے. یکفر بہ صاحبہ بعد ایمانہ, کہ ایسا کرنے والے کو اس کے ایمان کے بعد اس کو کافر کر دیتی ہے یہ چیزیں. تو اس سے بچنے کی ضرورت ہے, یہ نواقض اسلام. دوسری چیز غیر شرعی مزاح جو جھوٹ پر مبنی ہو, جھوٹا مزاق شرعی مزاح نہیں. آپ جب بھی مزاح کریں صحیح اور سچا مزاح کریں. حضرت بعض ابن حکیم بیان کرتے ہیں کہ عن بعض ابن حکیم عن ابیہ عن جدہ قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ویل الذی یحدث بالحدیث لیضحک بہ القوم ویل لہ ثم ویل لہ, کہ بعض ابن حکیم اپنے والد سے اور وہ اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے نبی کو کہتے ہوئے سنا کہ تباہی ہے, ویل ہے, ویل جہنم کا بڑا خطرناک حصہ ہے, ویل ہے اس کے لیے جو ایسی ایسی باتیں بنا کر لوگوں کو کہتا ہے تاکہ لوگوں کو ہنسائیں لیکن وہ جھوٹ ہوتی ہیں. ویل اللہ اس کے لیے ویل ہے, ثم ویل اللہ اس کے لیے ویل. تو جھوٹ کا مذاق بنا بنا کر لطیفے کہنے والے, اس پر کتابیں لکھنے والے, اس پر کیسٹیں بنانے والے, اس کے پروگرامات کرنے والے, سب کے سب اس وعید کو سن لیں کہ ان کے لیے تباہی ہے, ان کے لیے ویل ہے, ویل ہے, ویل. آج کا کتنا خراب ماحول ہو چکا ہے کہ باقاعدہ اس کے اوپر مقررہ چینل چل رہے ہیں, صبح سے شام تک بس آپ کو جھوٹے لطیفے سنائے جاتے ہیں اور عوام الناس صبح سے شام کا وقت اس کے اندر لگا دیتی ہیں. یہ بڑی ہلاکت کی چیز ہے, جہنم میں لے جانے والی چیز ہے. جہنم میں جب چلے جائیں گے جہنمی تو جنتی سوال کریں بھائی اچھے بھلے آدمی تھے آپ کیوں جہنم میں آ گئے, کہنے لگیں گے کنا نخوض مع الخائضین, یہ بیکار کی چیزوں میں ہم پڑے رہتے تھے, بیکار کی چیزوں میں. جھوٹ مذاق عزتیں اچھالی جا رہی ہیں, شریعت کا مذاق ہو رہا ہے, بے حیائی ہو رہی ہے, اس پر آدمی ٹھاٹے مار کر ہنس رہا ہے. استغفر اللہ العظیم ان کل ذنب واتوب الیہ, یہ ایسا گھنونا جرم ہے جو شریعت کی نگاہ میں بڑی گندی بات سمجھی جاتی ہے, اس سے بچنا چاہیے. جھوٹ کا مذاق بڑا خطرناک مذاق ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الرجل لا يتكلم بالكلمة ليضحك به الاقوام, کہ آدمی بس اوقات ایک بات ایک جملہ ایسا کہہ دیتا ہے تاکہ لوگوں کو ہنسائیں. يهوي بها في النار ابعد من الثريا, ثريا سے زیادہ اونچی جگہ سے اسے جہنم میں پھینک دیا جاتا ہے. وعید ہے ان لوگوں کے لیے جو جھوٹ بنا بنا کر لوگوں کو ہنسانے کی کوشش کرتے ہیں. وہ نوجوان طبقہ جو صبح بیدار ہونے سے لے کر ساری رات اسی کوشش میں لگا دیتے ہیں کہ نئے نئے طریقے وہ کون سے ایجاد کیے جائیں جسے لوگوں کو ہنسایا جائے. نئے نئے طریقے, نئے نئے ہتھ کنڈے, نئے نئے پینترے, نیا نیا جو ہے ایجاد اختراعات تاکہ لوگوں کو ہنسائیں. وقت کا ضیاع جو جس کا اللہ سوال کرنے والا ہے, نوجوانی کا اللہ سوال کرنے والا ہے. بندے کے قدم ہل نہیں پائیں گے, جنبش نہیں کر پائیں گے اللہ کے سامنے, یہ مذاق بنانے میں وقت گزار رہے ہیں اپنا. کدھر جا رہا ہے یہ معاشرہ؟ اسی کے ساتھ مال آپ کا پانی کی طرح بہا رہے ہیں, آپ کا مال پانی کی طرح بہا رہے ہیں لوگوں کو ہنسانے کے لیے. آپ اس کے لیے جو ہے سوشل میڈیا کا سہارا لے رہے ہیں, ٹیکنالوجی کا سہارا لے رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں آپ؟ میں لوگوں کو انٹرٹین کر رہا ہوں, لوگوں کو ہنسا رہا ہوں. یہ بڑا بھیانک جرم ہے شریعت کی نگاہ میں, اس سے بچنا چاہیے. اسی طرح دوسری تیسری صورت جو مذاق کے طور پر جائز نہیں ہے وہ ہے کسی مسلمان بھائی کو ڈرانا, ایسا ڈرانا کہ وہ خوف زدہ ہو جائے, ہیبت کھا جائے. یہ چیز جائز نہیں ہے شریعت میں, کبیرہ گناہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بیان کرتے ہیں انہم کانوا یسیرون مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں جا رہے تھے. فنام رجل منہم, تو لہذا اس وقت ایک آدمی سو گیا. اب وہ کیسے سویا, سواری پر سویا یا کسی جھاڑ کے نیچے سویا یا کسی پڑاؤ کی جگہ سویا, بہرحال سو گیا. فانطلق بعضهم الى حبل فاخذه ففزع, تو لوگ ایک رسی لے کر آئے اور وہ رسی سے ان کو ڈرا دیا اور وہ ہیبت کے مارے بے چین ہو کر اڑ گئے. اس کے بعد
Allah ke Nabi SAW ne kaha la yahillu li muslimin an yurabbi'a musliman rawahu Abu Daud ke Allah ke Nabi SAW ne farmaya ke kisi musliman ke liye jaiz nahi hai ke wo kisi musliman ko aisi haibat se jo hai jagaye usko daraye usko haibat dilaye kisi musliman ke liye jaiz nahi halal nahi hai musalmanon ko darana log hathiyar ke zariye darate hain ye bhi bilkul haram hai Allah ke Nabi SAW ne is par hadith kahi hai kaha la yushiru ahadukum ala akhihi bis silahi kisi musliman ke liye jaiz nahi hai ke wo apne bhai ko hathiyar se daraye fa innahu la yadri la'alla shaytana yanzi'uhu fi yadihi kyunki wo nahi janta ke iblis kab wo hathiyar uske haath se nikal kar us par waar kar de to ye bhi jaiz nahi hai ke musliman ko darate hue aap mazak kare baaz bacche hote hain chote chote andhere mein log darate hain ye jaiz nahi hai ye haram hai ye shariat ki nigah mein dostane mein hota hai दोस्ताने में लोग एक दोस्त को डराने के लिए पूरी प्लानिंग करते हैं और उन्हें उसे ऐसा डराते हैं कि वो थोड़ी देर के लिए बहुत परेशान हो जाता है तो ये चीज जायज नहीं है वो मजाक करना नहीं बल्कि उड़ाना हो मजाक उड़ाना हो उसके अंदर किसी की तहकीर हो तो ये भी जायज नहीं है याद रखें कुरान कहता है या अय्युहल लजीन आमनु ला यस्खर कौमुन मिन कौमिन असा अन यकूनु खैरन मिनहुम ولا نساء من نساء عسى ان يكون خيرا منهن ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب اے لوگو کسی قوم کا مذاق نہ اڑاؤ ہو سکتا ہے وہ تم سے بہتر ہو اور آدمی جب مذاق اڑاتا ہے تو یہ سوچ اس کے اندر لازم ہوتی ہے کہ وہ اس سے بہتر ہے ورنہ بھی جرندر اتنی جرات ہمت کہاں سے آ گئی تو اس کا مذاق اڑانے لگا تو آدمی جب کسی کا مذاق اڑاتا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ وہ اپنے آپ کو اعلیٰ برتر سمجھ رہا ہے قرآن وہی ان کے اس سوچ کی نفی کر رہا ہے کہہ رہا ہے کہ بھئی تم ان کا مذاق اڑا رہے ہو سکتا ہے وہ تم سے بہتر ہو اللہ کی نظر میں آخرت کے معاملے میں ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن اور کوئی عورت کسی عورت کا مذاق نہ اڑائے یہ چیزیں رشتہ داریوں میں ہوتی ہیں ننن اپنی بھاوجوں کا مذاق اڑاتی ہیں اپنی جو ہے بھائی کی بیویوں کا مذاق اڑاتی ہیں یہ شریعت میں بالکل جائز نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو ٹوکا جب وہ صفیہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ تعلق سے کہنے لگی وہ تو پست قد ہے گڈی ہے اس طرح کے الفاظ کہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے عائشہ لو مزج بهذا اللفظ البحر لمزجته کہ اگر تمہارے الفاظ کو سمندر میں ملا دیا جائے تو سمندر بھی متاثر ہو جائے تو یہ الفاظ قرآن نے جہاں مردوں کو کہا ہے کہ مذاق نہ اڑاؤ وہیں عورتوں کو بھی کہا ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن اور کوئی عورت کسی عورت کا مذاق نہ اڑائے ہو سکتا ہے وہ خواتین تم سے بہتر ہوں ولا تلمزوا انفسكم اور اپنے آپ کو بڑا مت سمجھو اعلیٰ برتر مت سمجھو ولا تنابزوا بالالقاب اور اپنے ناموں کو نہ بگاڑو اے ناٹے ادرا اے کالے ادرا اے پست قد یہاں ہاں اس طرح کے الفاظ اے چاپلوس یہاں ہاں لوگ مذاق بنا دیتے ہیں الفاظ رکھ دیتے ہیں وہ زندگی بھر بیچارے کو اسی نام سے جینا پڑے گا تو یہ بڑی بدتمیزی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احسنوا اسماءکم اچھے اچھے نام رکھو آپ نام بگاڑتے جا رہے ہیں اور آدمی کسی کو کہہ رہا ہے کہ تو کالا ہے تو پست قد ہے تو اللہ کے فیصلے پر وہ حرف کر رہا ہے اللہ کے فیصلے پر انگلی اٹھا رہا ہے کہ تیرے ساتھ جو ہوا ہے بڑا خراب ہوا ہے یہ معاملہ یہ فیصلہ تیرے ساتھ صحیح نہیں ہوا ہے میرے ساتھ صحیح ہوا ہے یہ اللہ کی خلقت پر حرف اٹھایا جا رہا ہے کہ اللہ نے ایسا نہیں بنانا تھا ایسا بنانا تھا اللہ نے غلط بنا دیا نعوذ باللہ من ذلک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم اخو المسلم لا يخذله ولا يحقره کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے وہ اسے بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا تکلیف میں اور نہ اس کی حقارت تذلیل کرتا ہے یہ مومن اور مسلمان ہونے کی نشانی ہے پانچویں بات کہ مذاق کثرت سے نہ ہو تھوڑا مذاق ہو ہلکا مذاق ہو اس جملے کو ادا کرنے کے لیے اگر میں یہ کہوں کہ مذاق کھانے میں نمک کے برابر ہو وہ بھی اصول ضوابط کے ساتھ تو بے جانا ہوگا کہ بہت تھوڑا ہلکا مذاق کرنا ہے آپ کو اور وہ بھی دائرے میں رہ کر عزتوں ناموس کا خیال رکھتے ہوئے نقصان سے بچتے ہوئے ظلم سے بچتے ہوئے جھوٹ سے بچتے ہوئے کہ مذاق کثرت سے نہ ہو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کہا کرتے تھے اتقوا المزاح مذاق سے بچے رہو یہ اچھی چیز نہیں ہے یہ آدمی کو جو ہے دشمنیوں میں ڈال دیتی ہے دیکھیں آپ غور کریں آج ہماری مجلسوں میں جو برائیاں ہمارے معاشروں میں جو نفرتیں پھیل رہی ہیں انہی مذاقوں کی وجہ سے کہ کسی کا زیادہ مذاق اڑ گیا اب وہ اسے دشمنی پکڑ بیٹھا باتیں بند ہیں گفتگو بند ہے تعلقات خراب ہو رہے ہیں رشتہ داریاں ختم ہو رہی ہیں ٹھیک ہے عورتوں نے مجلس میں ایک بہن کا اتنا مذاق بنا دیا کہ اب وہ اس کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں اسے گفتگو کرنے کے لیے تیار نہیں بلکہ اس کے تعلق سے غیبتیں ہو رہی ہیں
تو یہ کثرت سے مذاق اڑانا آپس میں دشمنیاں پیدا کر دیتا ہے. اس سے سختی کے ساتھ بچنے کی ضرورت ہے. مذاق کرتے وقت ساتویں چیز یہ ہے کہ لوگوں کے مقام و مرتبے کا لحاظ رکھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مذاق آپ نے دیکھے کتنے سنجیدہ مذاق تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, کہ ہر شخص کو اس کا مقام دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایسا نہیں کہ ایک آدمی بڑا سخت ہے, ذمہ دار آدمی ہے, ذمہ دار آدمی ہے, امیر ہے, صدر ہے, بڑا باروب شخص ہے, آپ اس کے ساتھ جا کے ٹھاٹا ٹی مذاق کرنے لگے, اس کی عزت اتارنے لگے, تو یہ بالکل مناسب بات نہیں ہے. مزاج دیکھا جائے کہ وہ آدمی مذاق کو سہ سکتا ہے, وہ مذاق کے لائق ہے, تب آپ اسے سنجیدہ مذاق کریں, مناسب بات ہے. لیکن آدمی کا وہ مقام نہیں ہے کہ آپ اسے جا کے مذاق کریں, تو پھر یہ بالکل غیر مناسب بات ہے. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کہا کرتے تھے, اتقوا المزاح فانه يذهب المروءه يذهب المروءه, مذاق سے بچو کیونکہ یہ آدمی کی مروت کو ختم کر دیتا ہے. مذاق کرنے سے آدمی کی مروت ختم ہو جاتی ہے. سعد ابن وقاص ابی وقاص کہتے ہیں, اقتصر فی مزاحک, مذاق کرنے میں بہت احتیاط برتو, فان الافراط فیہ یذهب البہاء, کیونکہ اس کے اندر کثر سے جو ڈوب جاتا ہے اس کے چہرے کی رونق ختم ہو جاتی ہے. وَيُجَرِّئُ عَلَيْكَ السُّفَهَاءَ, اور لوگ کہتے ہیں بھائی پاگل ہے اس کا چھوڑو. ہوتا ہے جب آدمی بہت مذاق کرتا ہے تو پھر لوگ اسے اپنی مجلسوں میں شمار نہیں کرتے, اسے سنجیدہ آدمی اپنے فیصلوں میں نہیں لاتے, بولتے کہ اس کا کیا تول مول وزن ہے, اس کی کیا حقیقت ہے, تو پاگل ہے. تو یہ بات حضرت سعد بن ابی وقاص کہہ رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خود فرمایا, لا تکثر الضحك فان كثرت الضحك تميت القلب, کثرت سے نہ ہنسو کیونکہ زیادہ ہنسی دل کو مردہ کر دیتی ہے, زیادہ ہنسی دل کو مردہ کر دیتی ہے. اسی طرح عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی جاندار بات کہی, کہا من کثر ضحكه قلت هيبته, جس کی ہنسی زیادہ ہو جاتی ہے اس کی ہیبت وقار رعب بھی کم ہو جاتا ہے. اب اسے دیکھ کر کوئی سہمتا نہیں, شوہر ہے بیوی کے سامنے ہمیشہ ہنستے رہتا ہے, تو پھر اس کی نگاہوں میں شوہر کا کیا مقام رہ جاتا ہے؟ ایک شوہر ہے اپنے بچوں کے سامنے خالی ہنستا رہتا ہے, تو بچوں کے سامنے باپ کا کیا مقام رہ جاتا ہے؟ تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے یہی بات کہی ہے کہ جو زیادہ ہنستا رہتا ہے اس کی ہیبت ختم ہو جاتی ہے. ومن مزح استخف به, اور جو مزاح کرتا رہتا ہے لوگوں کی نظروں میں وہ ہلکا ہو جاتا ہے. ومن اکثر من شيء عرف به, اور جو شخص جو کام زیادہ کرتا ہے وہ اسی سے پہچانا جاتا ہے, وہ اسی سے پہچانا جاتا ہے. جو کام جو زیادہ کرتا ہے وہ اس کی شناخت بن جاتی ہے, اس کی پہچان بن جاتی ہے. آٹھواں اصول مذاق غیبت والا نہ ہو, کہ آپ کا بھائی موجود نہیں ہے مجلس میں اور آپ کا اس کا مذاق کر رہے ہیں, تو یہ غیبت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ذکرک اخا بما یکرہ, کہ تم اپنے بھائی کا ایسا ذکر کرو جسے وہ ناپسند کرے اس کی غیر موجودگی میں, تو یہ غیبت ہے, اور غیبت بڑا بدترین گناہ ہے. ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ, کہ تم اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاؤ گے, یہ غیبت کا گناہ ہے. آدمی مذاق میں یہ بھی کر گزرتا ہے, اسے پرواہ نہیں ہوتی, اسے پرواہ نہیں ہوتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں کہ آدمی ایک جملہ ایسا کہہ دیتا ہے لوگوں کو ہنسانے کے لیے, اس کی پرواہ نہیں کرتا, اللہ ثریا سے زیادہ بلندی سے اسے جہنم میں پھینک دیتا ہے. تو غیبت والا مذاق نہیں چلے گا. مذاق کرنے کے لیے وقت مناسب, مناسب وقت میں مناسب مذاق کریں. آپ غم میں ہیں, پریشانی میں ہیں, آپ نماز میں ہیں, آپ اہم فیصلے میں بیٹھے ہوئے ہیں, لوگ آپ سے آ کر مذاق کر رہے ہیں, تو آپ کو یہ برداشت ہوگی بات؟ نماز کا وقت ہے, اقامت ہو چکی ہے, لوگ مذاق کر رہے ہیں, قبولیت دعا کا وقت ہے, لوگ مذاق کر رہے ہیں. تو وقت کا لحاظ رکھا جائے, مناسب وقت میں مناسب مذاق کریں. تو یہ مذاق کرنے کے چند اصول اور ضوابط ہیں جن کا لحاظ رکھنا ہمیں سے ہر ایک کے لیے بہت ضروری ہے, کیونکہ زندگی کا ایک بہت بڑا حصہ بنتا جا رہا ہے. لوگ صبح سے شام تک بس ایسے مجلسوں میں بیٹھ رہے ہیں, ایسے پروگرامات دیکھ رہے ہیں, اور ایسے پروگرامات نشر ہو رہے ہیں جس کے اندر سوائے مذاق کے کچھ نہیں, اور بےہودہ مذاق, جس کے اندر شریعت کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, اللہ اور اس کے رسول کے حدود کو پامال کیا جا رہا ہے, لوگوں کی عزتوں کو داؤ پر لگایا جا رہا ہے, ظلم ہو رہا ہے, نقصان ہو رہا ہے, پھر بھی آدمی مذاق میں لگا ہوا ہے اور اسے بڑی آسانی کے ساتھ جھیل لیتا ہے, دیکھ لیتا ہے, پھر نکل جاتا ہے. یہ بڑی خطرناک چیز ہے, اسے بچنے کی ضرورت ہے. اللہ سے دعا ہے کہ رب کریم ہمیں اپنی زندگی کے ہر گوشے کو قرآن و حدیث شریعت کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.